بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ دیکھ رہے ہیں کے این 24 ایچ ڈی نیوز۔ سب سے پہلے ہیڈ لائنز۔ آج جمعہ کے روز کراچی شہر بند رہا، مسجدیں بند رہی، لوگوں نے نماز جمعہ اپنے گھروں میں ادا کی۔ اس موقع پر دیکھا جا سکتا ہے کہ رینجرز اور پولیس کی کارکردگی خوب نظر آئی۔ رینجرز اور پولیس کا کہنا تھا کہ ہم کرونا وائرس سے لوگوں کو بچانا چاہتے ہیں، حکومت کے آرڈر کے مطابق یہ لاک ڈاؤن جاری ہے۔ پولیس کا یہ بھی کہنا تھا کہ اگر عوام نے سیریس نہیں لیا تو عوام نقصان میں بھی جا سکتی ہے، لہذا عوام اپنے گھروں میں رہے تو زیادہ بہتر ہے۔ ناظرین، یہ ناظم آباد دو نمبر کا علاقہ ہے، اور ناظم آباد، چھوٹا میدان، گول مارکیٹ، پاپوش نگر، تمام تر علاقے بند رہے، اور دیکھا جا سکتا ہے کہ چاروں طرف سناٹا ہی سناٹا نظر آ رہا ہے۔ جیسا کہ آپ کو بتایا کہ آج جمعہ کا روز بھی نماز لوگوں نے اپنے گھروں میں ادا کی، کیونکہ کرونا وائرس کا جو یہ وبا ہے اور اس کی وجہ سے لوگوں کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے حکومت کی جانب سے، سندھ حکومت کی جانب سے بھی، اور سندھ پولیس کا بڑا کردار نظر آتا ہے۔ اور دیکھا جا سکتا ہے کہ ناظرین کس طرح رینجرز اور پولیس ہماری عوام کو بچانا چاہتی ہے۔ رینجرز اور پولیس کی کارکردگی کو دیکھتے ہوئے کے این 24 ایچ ڈی نیوز کی ٹیم رینجرز اور پولیس کو خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ عوام ہوش کے ناخن لے اور اپنے گھروں میں بیٹھے، کیونکہ کرونا وائرس ایک حقیقت ہے۔ کرونا وائرس سے لڑنا ہے، ڈرنا نہیں۔ یہ ہے عوام تک پیغام کے این 24 ایچ ڈی نیوز کا۔ ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہماری حکومت، ہمارے ادارے ہمیں بچانا چاہتے ہیں، ہم خود ہی بچنا نہیں چاہتے۔ دیکھتے رہیے ہمارا چینل کے این 24 ایچ ڈی نیوز۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ عمران عزیز راجہ، کراچی۔